زرداری کا کہنا ہے کہ صوفی ازم کا فلسفہ عالمی حیثیت رکھتا ہے، مذہبی انتہا پسندی کے باعث درگاہیں بھی محفوظ نہیں، عالمی ام کا پیغام سب کو مل کر پوری دنیا تک پہنچانا ہوگا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے بھٹشا میں شاہ عبداللطیف بھٹائی کے مزار پر حاضری دی اور فاتحہ خوانی کی۔ شاہ عبداللطیف بھٹائی کے 274ویں سالانہ عرس کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے بلاول بھٹو نے کہا کہ کچھ لوگوں نے مذہب کی اصل روح کو زخمی کر دیا اور اسے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا۔ مذہبی انتہا پسندی کے باعث درگاہیں بھی محفوظ نہیں ہیں۔ ہم نے درگاہوں سے لاشیں اٹھائیں، قصور صرف یہ ہے کہ ان کا فلسفہ پیار اور محبت پر مبنی ہے۔ انہوں نے کہا کہ صوفیزم کا فلسفہ مقامی نہیں، عالمی حیثیت رکھتا ہے۔ موجودہ دور میں صوفیہ کلام کا پیغام عام کرنے کی ضرورت ہے۔ بلاول بھٹو کا کہنا تھا کہ انسانیت، مذہبی رواداری اور امن کے پیغام کو ہر خاص و عام تک پہنچانا چاہیے۔ تحریک انصاف